صراط مستقیم چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، بیل بٹن لازمی پریس کرے گا تاکہ جیسے میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں فوری طور پہ آپ لوگوں کو مل سکے۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ لوگ؟ دوستو میں نے آپ سے ایک خبر شیئر کی تھی کہ جدہ میں ایکسٹرا، جو کہ ایک بہت بڑا سٹور ہے جہاں پر الیکٹرانکس آئٹمس اسپیشلی موبائل کمپیوٹر سے ریلیٹڈ بہت بڑے وسیع پیمانے پر اور جتنے بھی الیکٹرانکس مین آئٹمس ہیں وہ سارے یہاں سیل ہوتے ہیں، اس میں آج اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ اس آگ کی وجہ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ کس وجہ سے یہ آگ لگی ہے۔ ابھی جو تفصیلات آئی ہیں وہ بڑی حیران کن ہیں کہ یہاں پر جو آگ لگی ہے وہ مطلب ایک بڑی ہی حیران ہوتی ہے یہ خبر سن کے کہ اتنے بڑے پیمانے پر اتنا زیادہ نقصان ہو سکتا ہے اس معمولی سی مطلب آگ کی لگنے کی وجہ سے۔ دوستو اس میں ایک جو ڈیٹیل آئی ہے وہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ جدہ کے ایکسٹرا سینٹر میں لگنے والی آگ پر قابو پانے کے بعد آتش زدگی یعنی آگ کی وجہ معلوم کرنے کے لیے سی سی ٹی وی کیمروں کے ریکارڈ کا جائزہ لیا گیا، تو آگ لگنے کی وجہ بڑی ہی حیران کن تھی۔ سی سی ٹی وی کیمرے سے معلوم ہوا ہے کہ آگ لگنے کی وجہ پاور بینک کا پھٹنا ہے۔ پاور بینک عموماً موبائل چارج کرنے کے لیے گھروں اور دفاتر میں استعمال کیا جاتا ہے۔ پاور بینک میں اچانک دھماکہ ہوا، حالانکہ وہ بجلی سے کنیکٹڈ نہیں تھا، یعنی وہ کسی بھی طرح سے چارجنگ والی کنڈیشن میں نہیں تھا کہ جس کی وجہ سے ہم یہ کہیں کہ کوئی شارٹ سرکٹ ہوا ہے۔ دوستو یہ جو ویڈیو میں ابھی آپ سے شیئر کر رہا ہوں اس میں آپ دیکھیں، اس کے بعد میں مزید تفصیلات آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ جی دوستو، دفاع المدنی یعنی محکمہ شہری دفاع کا اہلکار اور جو ایکسٹرا کا کوئی ذمہ دار ہے وہ اس ویڈیو کو ڈیٹیل سے انہوں نے بیٹھ کے دیکھا ہے، جس میں پاور بینک کے پھٹنے کی شروعات دکھائی گئی ہے۔ دوستو اس طرح سے یہ جو پاور بینک ہے، دیکھتے دیکھتے اس نے پورے جو وہاں پر فردر ایکوپمنٹ تھے ان تک یہ آگ پھیل گئی۔ اس طرح سے پوری کی پوری سکرین پر دھواں چھا گیا۔ سی سی ٹی وی کیمرے کے ریکارڈ سے معلوم ہوا کہ دھماکہ اس وقت ہوا جب سینٹر بند تھا۔ تو یہ ایک کچھ تفصیلات آئی ہیں جس کی وجہ سے اگر وہاں پر عملہ موجود ہوتا، سٹاف موجود ہوتا، تو فوری طور پہ اس پہ کاروائی کر کے اس کو کور کر لیا جاتا، اس آگ کو اتنا پھیلنے سے روک دیا جاتا، مگر بدقسمتی سے یہ ایکسٹرا اس وقت بند تھا اور جس کے بعد اس ایکسٹرا کے اندر جو آگ تھی اس کو کنٹرول نہیں کیا جا سکا اور آگ بالکل پھیل گئی۔ یہ بڑی حیران کن طریقے سے آگ پھیلی ہے۔ یہ تفصیلات کچھ ابھی آئی تھی دوستو جو میں نے آپ سے شیئر کی ہے۔ امید کرتا ہوں ایسے الیکٹرانکس آئٹمس جو کہ آپ کے گھروں میں بھی استعمال ہوتے ہیں اس کو استعمال کرتے وقت بہت احتیاط کریں، کیونکہ یہ اتنے بڑے پیمانے پہ جو ابھی آگ لگی ہے اس سٹور کے اندر، یہ ایک پاور بینک جو کہ کسی بھی الیکٹرک چیز سے کنیکٹڈ نہیں تھا، صرف سپیئر میں پڑا ہوا تھا، بالکل پیکنگ حالت میں تھا، جس میں اچانک آگ بھڑک اٹھی اور وہ اسے پورا، یہ ایک بہت بڑا ڈپارٹمنٹل سٹور جو ہے ایکسٹرا، جہاں پر بہت زیادہ بڑا اس کا نام ہے سعودی عرب میں، وہ جل کر خاک ہو گیا۔ امید کرتا ہوں اس کو دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کریں گے تاکہ سب لوگ احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ میری اس ویڈیو کو لائک لازمی کرے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اب السلام علیکم۔